फरजाना, तुम्हें याद है ना कि घर में बेटी की कोई गुंजाइश नहीं, सिर्फ बेटा ही होना चाहिए। तुमने पहले ही एक बेटी जन्म देकर हमारे घर का बोझ बढ़ा दिया, लेकिन अगर अब तुमने फिर बेटी पैदा की तो हम इसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। मेरी सास ने मुझे दो टोक अंदाज में कहा था। मेरे चेहरे पर पसीने की बूंदें चमक उठी और वो कमरे से बाहर निकल गईं। कुछ देर बाद दाई की मदद से मैंने एक बेटी को जन्म दिया। मैं बिल्कुल बेहोश थी, लेकिन मुझे अपनी बेटी के रोने की आवाज़ सुनाई दी। अगले लम्हे होश में आते साथ मेरी नज़र सास पर पड़ी, जो मुझे एक ऐसी नज़रों से देख रही थी जैसे वो मुझे खा जाएंगी। फिर उसने दाई से मोहब्बत भरी नज़रों से कहा, ज़रा मेरी पोती को मुझे दो, मैं इसकी नज़र उतार लूँ। दाई ने मेरी बेटी को मोहब्बत से सास की गोद में डाल दिया, जिसे लेकर वो बाहर निकल गई। मैं सास के पीछे दौड़ते हुए दाई पर चिल्ला उठी, ये तुमने क्या कर दिया? न जाने वो मेरी बच्ची के साथ क्या करेगी। मैंने अपनी हालत की कोई परवाह न करते हुए चीखो पुकार शुरू कर दी और तड़पते हुए बाहर निकल आई। मैं अपनी सास को तलाश कर रही थी, जो मेरी बच्ची को गोद में उठाए हुए न जाने कहाँ भाग रही थी। ये हमारे गांव का दूसरा इलाका था, जहाँ सामने नदी बह रही थी। मेरी सास नदी के किनारे पर आकर खड़ी हो गई। मैंने उसे पुकारा, प्लीज़ ऐसा मत करें, मुझे मेरी बच्ची वापस दे दें, उसके साथ जुल्म न करें। सास ने झुंझला कर जवाब दिया, क्या तुम्हें याद नहीं मैंने क्या कहा था? खबरदार, जो तुमने बेटी को जन्म दिया, अब तुमने ये गुनाह कर दिया है और इसके लिए तुम्हें कोई माफ़ी नहीं मिलेगी, समझी? ये बोझ मैं फ़ौरन सर से उतार दूंगी। ये कहते ही उसने मेरी बेटी को नदी में फेंकने की कोशिश की। मैंने फ़ौरन जाकर उसके पाँव पकड़ लिए। नहीं नहीं, ऐसा ना करें, मैं इसे लेकर कहीं दूर चली जाऊंगी, आप लोगों की नज़रों से छुप जाऊंगी, लेकिन यूँ मत करें, इस बच्ची का क्या कसूर है? लेकिन मेरी आहो पुकार की उसने परवाह न की और यूँ मेरी सास ने एक झटके से मेरी बेटी को नदी में फेंक दिया। ये देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। मुझे अब भी यकीन नहीं आ रहा था कि नदी का पानी लहर बनकर हरकत करने लगा था और फिर चंद लम्हों बाद वो पानी बिल्कुल साकित हो गया। मैं बेताब होकर अपनी बच्ची को पुकारने लगी, लेकिन उस वक्त नदी में जाना बेवकूफ़ी थी। मेरी सास मेरी नौमौलूद बच्ची को नदी में फेंक कर वापस चली गई। घर वापस जाकर मैंने देखा कि मेरा शौहर शायान वापस आ चुका था। मैंने शायान के बाजुओं से पकड़कर रोते हुए कहा, शायान, अपनी माँ से पूछो कि इसने ये सब क्यों किया। वो क्यों नहीं चाहती थी कि मेरी बेटी इस दुनिया में आए? इसने मेरी बेटी को नदी में फेंक दिया। शायान ने मुझे धक्के देकर फर्श पर गिरा दिया और कहा, मैंने तुमसे कहा था ना कि खबरदार, तुमने बेटी को जन्म दिया, पहले भी बेटी थी और अब दोबारा बेटी पैदा कर दी। मेरी माँ पर यह इल्ज़ाम मत लगाओ। मैं पहले ही तुम्हें तंबीह कर चुका था कि बेटी पैदा करने की गलती न करना। शायान के अल्फाज सुनकर मैं ज़ारो कतार रोने लगी और फर्श पर गिर गई। उसकी बातों ने मेरी रूह तक को झंझोड़ दिया। आखिर मेरा क्या कसूर था? मैंने फिर से एक बेटी को जन्म दिया। मैं हर रोज़ अपनी दूसरी बेटी के गम में डूबी रहती थी, जबकि मेरी पहली बेटी अभी 2 साल की थी। वो मुझे रोता देख मेरी आंखों से आंसू पोंछती और पूछती, माँ क्या हुआ है? लेकिन मैं उसे क्या बताती? मोहल्ले की हर औरत यही सवाल करती थी और मेरी सास उन्हें यही जवाब देती कि अल्लाह ने बेटा तो दिया, लेकिन वो पैदा होने से पहले ही अल्लाह को प्यारा हो गया। इस तरह वो हर मोहल्ले की औरत का मुंह बंद कर देती, लेकिन मुझे कैसे चुप कराती? मैं जानती थी कि मेरी सास ने एक बहुत बड़ा गुनाह किया है। मुझे अभी भी वो दिल दहला देने वाला मंजर याद है, जब मेरी सास ने अपनी संगदिली से मेरी बेटी को नदी में फेंक दिया था। चंद अरसे बाद मुझे दोबारा खुशखबरी मिली। मेरी सास ने फिर से वही ड्रामा किया कि अगर इस बार भी बेटी हुई तो फिर से वही सब होगा जो पहले किया था। ये सुनते ही मैं फूट फूट कर रोकर दुआ मांगने लगी, ऐ अल्लाह, इस बार मुझे औलादे नरीना अता फरमा दे, ताकि मैं और ये जुल्म नहीं सह सकती। मैं नहीं चाहती कि एक नन्ही सी जान दोबारा एक जालिम औरत के हाथों जाए। मैं हर रोज़ यही दुआ करती थी। जब बच्ची की पैदाइश का वक्त करीब आया तो मेरी सास खुशी खुशी मेरे साथ आई और मुझे बच्चे के कपड़े दिखाने लगी। देखो, मैंने अपने हाथों से कपड़े बनाए हैं अपने पोते के लिए। उसकी बातें सुनकर मेरे चेहरे पर पसीने की बूंदें चमक उठी और दिल में खौफ की लहर दौड़ गई कि अगर अल्लाह ने मुझे फिर से बेटी दी तो मेरी सास मेरा क्या हाल करेगी। ये सोचकर ही मेरी हालत गैर हो रही थी। फिर वक्त आया और मुझे मालूम हुआ कि मैंने एक और बेटी को जन्म दिया है। मेरे हाथ पांव कांप रहे थे। मेरी सास ने मेरे मुंह पर कह दिया,
आने दो शयान को, इस बार तुम्हें तलाक दिलवाऊंगी। तुम जैसी बदकिस्मत औरत की हमारे घर में कोई जगह नहीं। ये कहकर वो चली गई, लेकिन मैंने दिल में शुक्र किया कि इस बार उसने मेरी छोटी सी बच्ची के साथ कुछ नहीं किया। बच्ची को लेकर मैं सीधा घर आई, लेकिन जब शयान ने वो बच्ची देखी तो वो बिफर गया। सास ने गुस्से से कहा, देखो इस मनहूस ने फिर से एक बेटी को जन्म दिया है, इसे धक्के देकर घर से निकाल दो, हमारे घर में इसका कोई हक नहीं। इसके अल्फाज ने मेरे दिल को तेज़ी से हिला दिया और मैं बेचैनी के आलम में सोचने लगी कि किस तरह इस कर्ब की दुनिया से निकल सकूं। सास ने मेरे शौहर से कहा, मैं नहीं चाहती कि इस मनहूस की वजह से कोई भी परेशानी खड़ी हो, इससे फ़ौरन फारिग कर दो। उसने दो टोका अंदाज में अपने बेटे से कहा और शायान जो अपनी माँ का फर्मा बरदार था उसने फ़ौरन मेरी तरफ रुख किया। जैसे ही उसने मुझे तलाक देने का फ़ैसला किया, मैं उसके कदमों में बिछ गई और इल्तिजा करने लगी, प्लीज़ मुझे तलाक मत दो, मैं कहाँ जाऊँगी, मुझे कौन अपनाएगा। मेरे अल्फाज सुनकर शायान ने मुझे पैरों से धुतकारा और वहाँ से चला गया। जब मेरी सास ने मेरी हालत की परवाह किए बगैर मुझे मेरी बच्ची के साथ छत के स्टोर रूम में धक्का दिया। मैंने अपनी बेटी को अपने सीने से लगाया हुआ था और सास की बेरहम हरकत ने मेरे दिल को चीर दिया था। सास बोली, बदबख्त औरत, तुमने मेरे बेटे को अपने झांसे में फंसा दिया है, तुम देखना मैं तुम्हें तलाक दिलवा कर रहूँगी। ये कहते हुए उसने मुझे बालों से दबोचा। यही जगह है तुम्हारे लिए, यहाँ रहो और अपनी बेटी को अपने सीने से लगाकर अपने मुक़द्दरों को रोती रहो। वो वहाँ से चली गई। थोड़ी देर के बाद मेरी सास ने मेरी बड़ी बेटी को भी बेरहमी से मेरे पास धक्का दिया और फिर हम माँ बेटियों को रस्सी की मदद से बांध दिया। जब मेरी बेटी बोली, माँ दादो क्या कर रही हैं, आखिर हमने क्या किया है, मेरी बड़ी बेटी तड़पती रही, जबकि मेरी छोटी बेटी मेरे सीने से चिमटी हुई थी। मैंने उसे पूरी तरह ढांप लिया था कि रस्सी का कोई हिस्सा उसे छू न सके। कुछ देर बाद अचानक मेरी सास ने हम पर कोई चीज़ छिड़क दी। जब मुझे बदबू आई तो मैंने पहचाना कि वो पेट्रोल था। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मेरी सास इतनी संग दिल भी हो सकती है। अगले ही लम्हे उसने माचिस की तीली जलाई और शैतानी नज़रों से मुझे देखते हुए कहा, अब देखते हैं कैसे बचती हो। ये कहते हुए उसने छिड़के हुए पेट्रोल पर आग लगा दी। मेरे चारों तरफ आग फैल गई और मेरी बड़ी बेटी इस सदमे से बेहोश हो गई। मेरी छोटी बेटी जो मेरे सीने से चिमटी हुई थी, खौफ और दर्द से रोती रही। आग ने हम सबको अपनी गिरफ्त में ले लिया। मेरी सास आग लगाकर वहाँ से चली गई। मेरे चारों तरफ से धुआं उठ रहा था और मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूँ। दिल ही दिल में मैंने दुआ करना शुरू कर दी। मैं अब आयतुल कुर्सी पढ़ने लगी थी और साथ साथ सूरह जिन की तिलावत करने लगी। बस यही ख्वाहिश थी कि अल्लाह कोई ऐसा वसीला पैदा करे जिससे मैं इस मुसीबत से निकल सकूं। आग की तपिश से मेरा वजूद झुलस रहा था और कर्ब से मैं अपनी आंखें बंद कर चुकी थी, लेकिन उसके अगले ही पल ऐसा महसूस हुआ जैसे वो तपिश एक सर्द एहसास में बदल गई हो। अचानक जब मैंने अपनी आंखें खोली तो जो मंजर मैंने देखा वो नाकाबिले यकीन था। आग मुकम्मल तौर पर बुझ चुकी थी। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने उसे अचानक बुझा दिया हो। आग की लपेट से जो धुआं उठ रहा था वो भी गायब हो चुका था और मैंने देखा कि रस्सियाँ भी आज़ाद हो चुकी थी। मैं हैरत में मुब्तला थी कि ये सब कब हुआ, क्योंकि मैंने सिर्फ चंद लम्हे के लिए ही तो दुआ की थी और अपनी आंखें बंद की थी, मगर इसके बाद मैं बिल्कुल आज़ाद हो गई थी। ऐसा लगा जैसे कोई मुआजिज़ा हुआ हो। मैंने फ़ैसला कर लिया था कि मैं यहाँ से चली जाऊँगी, मगर जब मैं यहाँ इस घर से भागने ही वाली थी, मेरी सास ने मेरा रास्ता रोक लिया। वो मुझसे चीख कर बोली कि ऐसे तो मैं यहाँ से जाने नहीं दूँगी, और पूछा कि मैं वहाँ से बच कैसे गई। मेरी सास हमेशा मुझ पर थप्पड़ों की बरसात करती थी। वो मुझे धक्के देकर अंदर ले आई और फिर मेरे शौहर के सामने रोने लगी। सुबह के वक्त जब मेरे शौहर ने अपनी माँ को इस हाल में देखा तो वो बोल उठा, माँ क्या हुआ है? मेरी सास ने मुझ पर इल्ज़ाम लगाया कि ये कह रही है कि मैंने इसकी दूसरी बेटी को मार डाला था। जब मैंने चीख कर कहा, ये इल्ज़ाम नहीं सच्चाई है, तुमने ही मेरी बेटी को नदी में फेंका है। शौहर ने जैसे ही मेरी ये बात सुनी तो मुझे ज़ोर से पीटने लगा। उसने मुझ पर थप्पड़ और लातें बरसाना शुरू कर दी। मेरा वजूद मुकम्मल तौर पर बिखर चुका था। मेरे शौहर ने इस बात की कोई परवाह नहीं की कि मेरे सीने में मेरी बेटी दुबकी हुई है। इस सूरत हाल में मेरा अब इस घर में रुकने का कोई जवाज़ ही नहीं बनता था। मेरा नाम फरजाना है। मेरे अब्बा हमारे गांव के एक मारूफ सियासतदान हैं, जिनका रोब और दबदबा पूरे गांव में था। उनका यही रोब मेरी अम्मा पर भी चलता था।
جیسے ہی میری اماں نے مجھے جنم دیا، میرے ابا نے ان پر ظلم کرنا شروع کر دیا۔ اماں نے کسی طرح اپنی جان بچائی، مگر ہر روز ابا کے ہاتھوں پٹتی رہی۔ میری نظروں میں میرے ابا کے لیے نفرت بڑھتی چلی گئی۔ ایک دن ابا نے اماں کو شدید مارا پیٹا، جس کی وجہ سے اماں ہمیں چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے چلی گئی۔ اس کے بعد ابا نے مجھ پر بالکل بھی توجہ نہیں دی۔ ایک دن اچانک ابا گھر میں آئے، نئی ملازمہ لے کر، تاکہ وہ میرا خیال رکھ سکے۔ ابا کے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ وہ مجھ سے بات کر سکے۔ وہ ہر روز اپنے سیاسی معاملات میں مصروف رہتے تھے، لیکن وہ ملازمہ جو شکل و صورت سے ملازمہ نہیں لگتی تھی، ہر روز ابا کے قریب آنے کی کوششوں میں لگی رہتی تھی۔ وہ ملازمہ بہت جوان اور خوبصورت تھے۔ جب بھی ابا گھر آتے وہ نہا دھو کر سج دھج کر بیٹھ جاتی۔ اسے ایسے دیکھ مجھے بہت غصہ آتا تھا اور اس کی اداؤں نے ابا کو بہکانا شروع کر دیا۔ ایک دن ابا نے اس سے تعلقات استوار کرنے کا فیصلہ کیا۔ مجھے اس وقت یقین نہیں آیا کہ ابا یہ فیصلہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن کچھ دنوں بعد معلوم ہوا کہ وہ ملازمہ امید سے ہے، اور یہ سن کر میرے ابا سے نفرت اور بھی بڑھ گئی۔ ابا نے اس سے خفیہ نکاح کر لیا تھا، پر انہوں نے اس معاملے کو خفیہ رکھا۔ لیکن جب ملازمہ کی امید واضح ہوئی تو ابا نے یہ خبر پورے گاؤں میں پھیلا دی۔ کچھ وقت بعد ابا کو پتہ چلا کہ ان کا بیٹا ہونے والا ہے۔ اس کے بعد ابا سے میری نفرت اور بھی بڑھ گئی۔ ایک دن ملازمہ نے میرے ابا سے کچھ کہا، جس کے بعد ابا مجھے دیکھ کر کچھ سوچنے لگے۔ اگلے دن ابا نے مجھے کہا کہ تم تیار ہو جاؤ، آج تمہاری ماں تمہیں کہیں لے کر جائے گی۔ جب ابا نے ماں کا لفظ بولا تو میں نے ملازمہ کو دیکھا، جو بالکل بھی میری ماں نہیں لگتی تھی، اور نہ ہی میں اسے اپنی ماں سمجھتی تھی۔ میں نے ابا کو صاف انکار کر دیا کہ میں اس عورت کے ساتھ کہیں نہیں جاؤں گی۔ جب ابا نے مجھے ایک زوردار تھپڑ مارا تو میں نے مزید کچھ نہیں کہا۔ ملازمہ نے مجھے چھوٹے سے گھر میں چھوڑ دیا اور چلی گئی۔ ابھی میں اس گھر کو گھور ہی رہی تھی جب ایک عورت میرے پاس آئی، جو کہ اب میری ساس تھی۔ اس نے مجھے سر سے پاؤں تک دیکھا اور کہا، اچھا تو صادق چودھری کی بیٹی ہے۔ تیرے ابا نے میرا کافی حصہ کھایا ہے، میری زمینوں پر قبضہ کر لیا اور بدلے میں تجھے بھیج دیا ہے۔ یہ سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ مجھے تو ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا۔ اب میں اس عورت کے ساتھ رہنے لگی، مگر وہ ہمیشہ مجھے گھر میں بند رکھتی تھی۔ نہ جانے وہ کس کا انتظار کر رہی تھی۔ اس عورت کے گھر کوئی بھی آتا تو مجھے اسٹور روم میں بند کر دیا جاتا۔ وہ اسٹور روم میں مجھے کافی عجیب لگتا تھا، کیونکہ وہاں ہمیشہ کسی کی ہلچل کا احساس ہوتا تھا۔ پہلے دن جب اس نے مجھے اسٹور روم میں بند کیا، وہ کمرہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا اور وہاں کوئی روشنی نہیں تھی۔ اندھیرے کی وجہ سے مجھے وحشت ہونے لگی۔ اچانک مجھے ایسے لگا کہ کوئی ہلچل ہو رہی ہے اور میرے ساتھ کوئی موجود ہے۔ یہ احساس اتنا شدید تھا کہ میں نے جلدی سے دل ہی دل میں اذکار شروع کر دیے۔ جب میں نے آیت الکرسی کی تلاوت کی اور فوراً بعد سورہ جن کی تلاوت کی تو وہ ہلچل بالکل ختم ہو گئی۔ مجھے سکون محسوس ہونے لگا، مگر ساتھ ہی مجھے خیال آیا کہ میں نے کافی دنوں سے نماز نہیں پڑھی۔ یہ سوچ کر میں نے نماز پڑھنے کی نیت کی اور اندھیرے میں نماز پڑھنے لگی۔ نماز کے دوران مجھے پھر سے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی میرے پاس موجود ہے۔ یہ ایک ایسا احساس ہوتا ہے کہ میری کمر کی ہڈی میں سنسنی دوڑ جاتی تھی۔ میں نے کبھی ایسا محسوس ہی نہیں کیا تھا۔ مجھے کسی انہونی کا احساس ہو رہا تھا، جیسے اسٹور روم میں کسی کا سایہ ہو۔ وہ ہلچل دوبارہ سنائی دینے لگی، جیسے عجیب سی ہوا میرے وجود سے گزر رہی ہو۔ جب میں نے سورہ جن کی تلاوت مکمل کی تو یہ احساس ختم ہو گیا۔ میرا بھوک سے برا حال تھا، لیکن میں جانتی تھی کہ اگر میں نے کچھ مانگا تو وہ عورت مجھے مار مار کر پھر سے ہلکان کر دے گی، کیونکہ اسے اب بھی غصہ تھا کہ میرے والد نے اس کی جائیداد ہڑپ لی اور بدلے میں مجھے دے دیا۔ میں 2-3 گھنٹے ہی سوئی تھی کہ اچانک کسی نے میرے منہ پر کھولتا ہوا پانی پھینکا۔ میں درد سے تڑپ کر اٹھ بیٹھی۔ جیسے ہی میں نے دیکھا وہ عورت میرے سر پر غصے سے کھڑی تھی۔ اس نے مجھ سے کہا کہ پہلے تمہارے باپ نے میرا جینا حرام کر دیا اور اب تو مجھے ذلیل کرنے پر تلی ہے۔ اس نے مجھے چوٹی سے پکڑا اور نیچے لے جانے لگی، کہنے لگی اب چل پورے گھر کی صفائی کر، دیکھنا تیرے باپ کا بدلہ میں کیسے لیتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس نے مجھے فرش پر پھینک دیا۔ میرا چہرہ فرش سے جا لگا اور میرے ماتھے پر گہری چوٹ آئی۔ درد سے میں تڑپ رہی تھی، مگر اس عورت کو میری کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اب مجھے پورے گھر کی صفائی کرنے کا حکم دیا گیا۔
आधी रात को जब थकी हारी मैं वापस स्टोर रूम में आई, जहाँ कोई भी मेरा साथी नहीं था जो मेरे दर्द में शरीक हो सके। मैं घुटी घुटी आवाज़ में रोने लगी और मेरी सिसकियाँ स्टोर रूम में गूंज रही थी। फिर जैसे ही मैंने अस्कार किया, फिर से वही हलचल की मौजूदगी का एहसास हुआ, जैसे कोई सरगोशी हो। यह एहसास इतना शदीद था कि मेरे वजूद में सनसनी दौड़ गई। मैंने घबराकर चारों तरफ देखा। मैं रोना भूल गई और खौफ के साथ सूरह जिन की तिलावत शुरू कर दी। कुछ देर के बाद मुझे महसूस हुआ कि कोई अजीब सा साया मेरे करीब है और कमरा अंधेरे में डूबा हुआ है। मैंने फौरन अपनी आंखें बंद कर ली। मेरा चेहरा जलने की वजह से तप रहा था और मुझे शदीद दर्द हो रहा था। नींद में मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई ठंडी चीज़ मेरे चेहरे पर लग रही हो और आराम आराम से मेरी जिल्द फिर रही हो। यह एहसास काफ़ी सुकून देने वाला था कि मैंने अपनी आंखें खोलने की हिम्मत न की। जब सुबह हुई तो मैंने अपनी आंखें खोली, पर वो दर्द और जलन मेरे चेहरे से बिल्कुल गायब थी। मेरा चेहरा बिल्कुल साफ सुथरा था, जैसे पिछली रात को कुछ हुआ ही ना हो। जो थकन थी वो भी मुकम्मल तौर पर दूर हो गई थी। मेरे पैरों पर जो छाले बने हुए थे वो भी बिल्कुल मिट चुके थे और मेरी जिल्द बिल्कुल साफ और शफाफ हो गई थी। ये सब देखकर मैं हैरत में पड़ गई और सोचने लगी कि आखिर ऐसा कैसे मुमकिन है। इतने अरसे में मुझे समझ ही नहीं आई कि आखिर ये औरत मेरे साथ क्या करने वाली है। एक रोज़ जब उसने मुझे पूरे घर की सफाई करवा कर फिर पकवान बनाने को कहा तो मुझे एहसास हुआ कि आज कोई आने वाला है। फ़ौरन बाद ही उसका बेटा शायान आया। उसने अपने बेटे से कहा, इस लड़की से शादी कर लो और बहुत से बच्चे पैदा करो। जब तुम्हारा दिल भर जाए फिर अपनी मर्ज़ी से किसी और लड़की से शादी कर लेना, लेकिन हम इस लड़की से पूरा बदला लेंगे ताकि सादिक चौधरी को ये मालूम हो सके कि मैंने उससे मुकम्मल इंतकाम लिया है। इसे लगता है कि उसने अपनी बेटी को हमें बेचकर बहुत एहसान किया है, मगर जब वो अपनी बेटी की हालत देखेगा तो उसे पता चलेगा कि उसने कितनी बड़ी गलती की। ये सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मैं जान गई कि इस औरत का इरादा क्या है, लेकिन मुझे शायान शक्ल सूरत से ऐसा इंसान बिल्कुल नहीं लगता था। 1 साल बाद मुझे पता चला कि वो दरअसल अपने बेटे का इंतज़ार कर रही थी, जो बाहर से पढ़कर आया था। उसने अपने बेटे से कह दिया कि इसका निकाह उसी लड़की से होगा। शायान ने मुझे देखा तो मुझे हैरत से देखता रहा। शायान मुझसे काफ़ी नरमी से बात करता था। मैं तो वैसे ही सारी ज़िंदगी अपने बाप के साथ गुजार कर नर्म मिजाजी और इनायत को तरसती रही थी, और फिर मुझे शायान जैसा शौहर मिल गया जो मुझ पर जान छिड़कता था। पर सास को ये गवारा ना हुआ। मेरी शादी का पहला साल ऐसे गुजरा जैसे ईद हो। इस दौरान शायान को मेरी आदत हो गई थी और उसने मुझसे वादा कर लिया था कि मैं ही उसकी बीवी हूँ और वो किसी दूसरी लड़की को देखेगा भी नहीं। मगर जैसे ही मेरी सास को पता चला कि उसका बेटा इस लड़की के इश्क में गिरफ्तार है जिसके वालिद ने उसकी जायदाद हड़प ली, वो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाई। जब मैं उम्मीद से थी तो मेरी सास ने फ़ौरन मुझे कहा, देखो फरजाना, हमारे ख़ानदान में बेटी नहीं होती। मैं तुम्हें पहले ही बता रही हूँ कि अगर बेटी हुई तो उसे कहीं भेज देना। हमारे घर में उसकी कोई जगह नहीं होगी। मैं चाहती हूँ कि मेरा पोता हो जो मेरे बेटे का सहारा बने। ये सुनकर मेरा दिल तेज़ी से धड़कने लगा, लेकिन शायान ने तसल्ली देते हुए कहा, कोई बात नहीं, पहली औलाद है, बेटा हो या बेटी, हम उसे कबूल कर लेंगे। फिर जब बेटी हुई तो मेरी सास भड़क उठी, लेकिन शायान ने मुझे तसल्ली दी कि तुम अम्मा की इतनी फिक्र न करो, अगली बार बेटा ही होगा। शायान ने अपनी माँ को भी संभाल लिया, लेकिन मैं अगली बार बेटी को जन्म देने वाली थी और मेरी सास ने मेरे शौहर को मेरे खिलाफ कर दिया था। मेरा वो शौहर जो कभी मेरी कदर करता था, अपनी माँ की बातें सुनते सुनते मेरे खिलाफ हो गया था। मुझे यकीन नहीं आता था कि वो अब मुझे मार पीट भी करता है। वो बिल्कुल बदल गया है। मुझे लगा था कि अब्बा के जुल्म से निजात पाकर मैं एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकूंगी, लेकिन मुझे समझ आ गया था कि ये मार पीट मेरे नसीब में लिखा हुआ है। दूसरी बेटी होने पर मेरी सास ने उसे नदी में फेंक दिया। जब तीसरी बार हामला हुई तो मेरी सास ने मुझे धमकी दी कि अगर इस बार भी बेटी हुई तो वो भी उसी अंजाम का सामना करेगी। एक बेटी काफ़ी नहीं है, 3 बेटियां हो जाएंगी तो क्या होगा। जैसे ही तीसरी बेटी हुई मेरी सास ने मुझे ज़िंदा जलाने की कोशिश की। ये सब देखकर मुझे शदीद हैरत हुई।
मैंने अपनी बच्चियों को देखा, वो बिल्कुल सही सलामत थी, जिस पर मैंने सुख का सांस लिया। मगर अब यहाँ रुकने का कोई जवाब नहीं था। मैंने फैसला कर लिया कि मैं ये घर छोड़कर हमेशा के लिए चली जाऊंगी। अपना माजी सोचकर मैं झमाके के साथ मेरी हालत देखकर मैं हाल की दुनिया में वापस आई। जब मैं स्टोर रूम में थी, मैं जल्दी से स्टोर रूम का दरवाज़ा खोलकर बाहर भागने लगी। अचानक मेरी सास ने मुझे पकड़ लिया और मीठे लहजे में कहा, कहाँ जा रही हो बेटी? आओ खाना खा लो, मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। अपनी सास की ये मीठी बात सुनकर मैं दंग रह गई। मेरा शौहर नाश्ता कर रहा था और मैं जान गई थी कि मेरी सास ही सब कुछ मेरे शौहर को सुनाने के लिए कर रही है। उसने कहा, ठीक है, 3 बेटियों को जन्म दिया है, लेकिन आखिरी बार बेटा ही होगा। मैं तुम्हें एक और मौका देती हूँ, क्योंकि मुझे अपने बेटे से बहुत मोहब्बत है। मेरे शौहर ने ये सुना तो खुशी से अपनी माँ के हाथ चूमने लगा। मेरी सास ने मुझे अपनी बेटियों को अपने शौहर के पास छोड़ने का कहा और फिर किचन में चली गई। जब किचन में गई तो अचानक से मेरी सास ने मेरी गर्दन दबोच ली और चीख कर कहा, कमबख्त लड़की, ये मत समझना कि मैंने वाकई तुझे माफ़ कर दिया है। अब देखना मैं तेरे साथ क्या करती हूँ। जैसे तेरी दूसरी बेटी को नदी में फेंका था ना, वैसे ही उसे आराम से ले जाकर उस छोटी को भी नदी में फेंक दूंगी और मेरे बेटे को शक भी नहीं होगा। इसे बिल्कुल परवाह नहीं है कि मैं तुम्हारी बेटियों के साथ क्या करती हूँ। ये सुनकर मैं चीख पड़ी और सास को धक्का दिया, पर तब मेरी सास ने तैश में आकर मेरी गर्दन दबोच ली और तड़प कर मैं अपनी गर्दन से उसका हाथ हटाने लगी। मैंने अपनी सास को फ़ौरन धक्का दिया, लेकिन उसी वक्त मेरा शौहर वहाँ आ गया। उसने मुझ पर थप्पड़ों की बारिश कर दी और कहा, नीच औरत, तुमने मेरी माँ के साथ क्या किया? मेरी माँ ने तुम्हें यहाँ रहने की इजाज़त दी और तुमने इसके साथ ये सब किया। तुम्हारे बाप ने हमारी जायदाद हड़प ली और तुम अब मेरी माँ के साथ ऐसा सलूक कर रही हो। मैं ये सब बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा। मेरे शौहर ने इस गुस्से के आलम में सिर्फ मुझे ही धक्के नहीं दिए, बल्कि मेरी दोनों बेटियों को भी नहीं बख्शा। उसने मेरी छोटी बेटी को भी ऐसे उछाला जैसे वो कोई गुड़िया हो। मेरा चेहरा मुकम्मल तौर पर ज़ख्मी हो चुका था और नील बन चुके थे। मैंने अपनी छोटी बेटी को अपने हिसार में ले लिया, जबकि मेरा शौहर बिल्कुल दरिंदा बन चुका था। उसने मुझे धक्के देकर घर से निकाल दिया। मैं 3-4 कदम चल ही पाई थी कि मेरी हालत बिगड़ गई और मैं बेहोश हो गई। जब मुझे होश आया तो मैंने देखा कि कोई मुझे सहारा देकर कहीं ले जा रहा था। मेरी ज़बान से सिर्फ यही निकल सका, मेरी बेटियों का ख्याल रखना। जब मुझे होश आया तो मैंने पहले छत को देखा, लेकिन वो छत नहीं बल्कि खुला आसमान था। मैंने फ़ौरन अपनी चारों तरफ नज़र दौड़ाई तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि ये जगह बिल्कुल नई और अजनबी थी। मेरे सामने 2 खूबसूरत छोटे से झूले थे, जहाँ मेरी दोनों नन्ही बेटियाँ खुशी से झूल रही थी। उन्हें ऐसे खुशी से झूलते देख मेरे होश उड़ गए। अचानक मुझे इन झूलों के साथ एक और झूला भी नज़र आया, जो कुछ अलग सा लग रहा था। गौर से देखने पर मैंने देखा कि मेरी बड़ी बेटी थी, थोड़ी सी छोटी एक लड़की जो बहुत खूबसूरत थी, वहाँ झूला झूल रही थी। उसने लाल रंग का लंबा सा फ्रॉक पहन रखा था और वो किसी शहजादी से कम नहीं लग रही थी। वो भी मेरी दोनों बेटियों की तरह खुशी से झूल रही थी और मुझे मुस्कुरा कर देख रही थी। उसे देखकर मैं सहम गई। चमकदार झिलमिलाते झूले, खुशबू और पुरसुकून माहौल ने मुझे दंग कर दिया। जैसे ही मैंने खुद पर नज़र दौड़ाई, मेरी हालत बिल्कुल संभली हुई थी और मैं हैरत और खौफ के मिले जुले एहसास महसूस कर रही थी। मेरा लिबास उस लिबास से बिल्कुल मुख्तलिफ था जिसमें शौहर ने मुझे मारा पीटा और सास ने जुल्म किया था। अब मैंने जामनी रंग का खूबसूरत फ्रॉक पहना हुआ था, जिस पर जगह जगह कढ़ाई की गई थी। मेरा चेहरा भी बिल्कुल साफ और शफाफ था। नील और ज़ख्म मुकम्मल तौर पर गायब थे। ये सब कैसे मुमकिन था, ये समझना मेरे लिए मुश्किल था। मैंने अपनी दोनों बेटियों को बुलाया, लेकिन जैसे ही तीसरी लड़की भी भागती हुई मेरे पास आई, वो मुझे माँ माँ कहकर पुकारने लगी। उसे देखकर मेरे सर पर गोया आसमान गिर गया। मुझे वो पल याद आया जब सास ने मेरी दूसरी बेटी को मुझसे छीनकर नदी में फेंक दिया था। अब मैं गौर से उस लड़की को देख रही थी जो बिल्कुल मेरी बेटी की तरह थी और मेरे पास भाग कर आई थी। मैंने उसे भी अपने सीने से लगा लिया। तीनों बेटियां मेरे सीने से लगी हुई थी, जबकि मैं रो रही थी। कुछ देर बाद वो अलग होकर अपने झूलों पर वापस चली गई और खेलने लगी। वो एक साथ खेलते हुए बहुत खूबसूरत लग रही थी
اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ یہ منظر میری آنکھوں سے کبھی نہ ہٹے۔ یہ سوچ کر میرا دھیان یہاں وہاں گیا۔ جیسے ہی میں نے نظر دوڑائی، میں ایک خوبصورت وادی میں تھی۔ میرے سامنے بلند و بالا پہاڑ تھے اور آس پاس ندیاں بہہ رہی تھیں۔ اچانک مجھے بھوک کا احساس ہوا۔ میں نے یہی سوچا تھا کہ یہ تینوں بچیاں مجھ سے دور ہو گئیں۔ کچھ دیر بعد جب وہ واپس آئیں تو ان کے ہاتھوں میں ایک تھال تھا جس میں ہر قسم کے پھل اور کھانے سجے ہوئے تھے۔ انہوں نے تھال میرے سامنے رکھ دیا۔ جب میں نے وہ کھانے دیکھے تو میں حیرت میں پڑ گئی، کیونکہ میں نے کبھی اتنے منفرد کھانے نہیں دیکھے تھے۔ جیسے ہی میں نے کھانا چکھا وہ واقعی بہت لذیذ تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں۔ میں نے آنکھیں مل کر دوبارہ دیکھا، لیکن یہ خواب نہیں تھا۔ مجھے محسوس ہوا کہ یہ ایک جادوئی دنیا ہے جہاں میں کسی کے ذریعے پہنچی ہوں۔ ابھی میں یہی سوچ رہی تھی کہ اچانک مجھے اپنے پیچھے کسی کے قدموں کی آواز سنائی دی۔ میں نے یکدم مڑ کر دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے، کیونکہ پیچھے ایک لمبے قد کی شخصیت کا انسان تھا۔ اس کے چہرے کی بناوٹ بہت پرکشش تھی اور اس کی گہری سبز آنکھیں مجھے اپنی طرف کھینچ رہی تھی۔ اس نے ایک لمبا سا کرتا پہنا ہوا تھا جو اس کے پیروں تک آ رہا تھا۔ وہ مسکرا کر مجھے دیکھ رہا تھا، اور جب میں نے اسے اپنے قریب دیکھا میں نے فوراً پوچھا، میں کہاں ہوں؟ اس نے جواب دیا، دیکھو تم میری دنیا میں ہو، یہاں تمہیں میں لایا ہوں۔ میں نے دیکھا کہ کیسے تمہارے شوہر نے تمہیں دھکے دے کر نکالا، جبکہ تمہاری ساس نے تمہاری دوسری بیٹی کو ندی میں پھینک دیا۔ میں نے وہ سب دیکھا، اسی لیے میں نے سوچا کہ میں تمہاری مدد کروں گا۔ اس کی بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ جب میں نے اس سے کہا، تو پھر تم نے میری مدد کیوں نہیں کی؟ کیوں نہیں میری بچی کی جان بچائی؟ میری بات سنتے ہی وہ دور دیکھنے لگا جہاں وہ چھوٹی سی بچی میری بیٹیوں کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ جب بولا کہ تمہاری وہ بچی ہے، اس نے ہاتھ سے اشارہ کیا۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی اور میری آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ میرا دل کر رہا تھا کہ میں اس کا شکریہ ادا کروں، لیکن مجھے الفاظ ہی نہیں مل رہے تھے۔ میں نے ان تینوں بچیوں کو پھر سے اپنے پاس بلایا اور انہیں اپنے سینے میں بھینچ لیا۔ جب مجھے اس کی آواز آئی، وہ بولا، دراصل میں ایک جنزاد ہوں اور میرا نام قاسم ہے۔ میری اماں کی صحت بہت زیادہ خراب ہے۔ میں نے جنزاد عامل سے علاج کروایا۔ عامل نے مجھے کہا کہ مجھے سورہ جن کی تلاوت روز اپنی ماں کے کان میں پڑھنی ہے، جس کی وجہ سے میری اماں بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔ تبھی میں انسانوں کی بستی میں چلا گیا تھا۔ مجھے سورہ جن آتی نہیں تھی، جب اچانک مجھے وہاں کسی کے چیخنے اور تڑپنے کی آواز آئی۔ میں نے جیسے ہی دیکھا تو وہ ظالم عورت تمہاری بچی کو ندی کے اندر پھینک رہی تھی، جبکہ وہ چیخو پکار تمہاری تھی۔ مجھے اس پر بہت غصہ آیا اور اس بچی پر ترس آیا۔ وہ ظالم عورت جیسے ہی اس بچی کو ندی پر پھینک کر چلی گئی، میں فوراً ندی کے اندر کود گیا اور میں نے تمہاری بچی کی جان بچائی، لیکن تمہاری بچی بے ہوش ہو گئی۔ میں اسے قریب کے اسپتال لے کر گیا۔ میں تمہاری بچی کو تمہیں سونپنا چاہتا تھا، لیکن میں جان گیا تھا کہ تمہاری ساس اور تمہارا شوہر بالکل نہیں چاہتے کہ تمہاری بیٹیاں ہوں، اسی لیے میں نے اسے پالا۔ میں تمہارے گھر گیا تھا تاکہ وہ بچہ تمہارے حوالے کروں۔ جب میں نے دیکھا تو تم اسٹور روم میں قید تھی اور تمہاری ساس تھی جو تمہیں جلانا چاہتی تھی۔ تم اس وقت بھی سورہ جن پڑھ رہی تھی۔ میں جان گیا کہ تمہیں سورہ جن آتی ہے، تبھی میں نے تمہاری مدد کی اور یوں میں نے وہ آگ بجھا دی۔ میں نے جیسے ہی جنزادے کی باتیں سنی تو میری آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں کہ یہ وہی جنزادہ ہے جو مجھے اسٹور میں اپنی موجودگی کا احساس دلاتا تھا، اور وہ ہلچل اسی جنزادے کی تھی جس نے میری مدد کی تھی۔ میں نے اس کا بہت شکریہ ادا کیا تھا۔ یوں میں نے اپنی تینوں بیٹیوں کو اپنے پاس بلایا اور واپس جانے لگی جب اس جنزادے نے مجھے روک لیا اور کہا، دیکھو میں نے تمہاری بچی کو اپنے پاس رکھا، اس کی پرورش کی، میری بھی ایک شرط ہے۔ تب میں ہکا بکا ہو گئی جب اس نے مجھے ایک شرط بتائی۔ وہ شرط سن کر میری سانس میں سانس آئی۔ مجھے لگا نہ جانے وہ میرے ساتھ کیا کرے گا، لیکن وہ کافی شریف تھا، پر مجھے یہ ڈر تھا کہ میں اپنی دنیا میں کہاں جاؤں گی، کیسے کروں گی اپنی بیٹیوں کی پرورش، اور کون مجھے ٹھکانہ دے گا۔ میں سوچ سوچ کر ہلکان ہو رہی تھی جب جنزادہ مسکرا کر بولا کہ تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم واپس اسی گھر میں جاؤ۔ جب میں نے اسے جھٹ سے کہا، شوہر نے مجھے ابھی کچھ دیر پہلے ہی دھکے دے کر وہاں سے نکالا ہے اور میرا برا حال کر دیا ہے، اور تم چاہتے ہو کہ میں اسی گھر میں واپس چلی جاؤں؟ تب وہ مسکرایا اور کہنے لگا، ہاں، کیونکہ تمہارے شوہر کو اب سچائی کا پتہ چل گیا ہے
اور تمہارے شوہر کو معلوم ہو گیا ہے کہ اس کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا۔ یہ سن کر میں ہوش و خرد سے بیگانہ ہو گئی تھی جب جنزادے نے مجھ سے کہا کہ اب وقت بہت کم ہے، مجھے اپنی ماں کی صحت یابی چاہیے، جس کے لیے جلد از جلد تم مجھے سورہ جن سکھاؤ گی، تبھی میں تمہیں یہاں سے جانے دوں گا۔ یہ سن کر میں سوچنے لگی، اگر میں یہاں تھوڑی دیر اور رک گئی اور پھر واپس گئی تو شوہر تو مجھ پر الزام لگا دے گا کہ میں اتنے دن کہاں تھی۔ پر میری سوچ اس جنزادے نے پڑھ لی، تبھی تسلی دینے لگا کہ دیکھو ایسا کچھ نہیں ہوگا، وقت بہت کم ہے اور مجھے اپنی ماں کی دیکھ بھال کرنے کے لیے تمہاری مدد چاہیے۔ میں نے تمہیں کہا تھا کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، تم وہاں جاؤ گی تو ایک نئے طریقے سے اپنے شوہر کے ساتھ زندگی گزارو گی۔ تم مجھ پر بھروسہ رکھو، بس تم مجھے کچھ سورہ جن سکھا دو۔ یوں جنزادہ مجھے اپنی جھونپڑی میں لے آیا، جہاں ایک چھوٹا سا کمرہ تھا۔ وہاں اس کی بوڑھی ماں نہ جانے کیوں درد سے تڑپ رہی تھی۔ جنزادہ اپنی ماں کے پاس آیا، اپنی ماں کے ماتھے پر بوسہ دے کر بولا، ماں اب سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اب تم بہت جلد صحت یاب ہو جاؤ گی۔ یوں میں جنزادے کے پاس گئی اور میں نے اسے ساری سورہ جن سکھا دی۔ ایک دن میں اسے وہ بالکل نہ یاد ہوئی، مجھے 3-4 دن لگ گئے تھے۔ ان 3-4 دنوں میں جنزادہ میری بچیوں کے ساتھ بہت پیار کرتا تھا۔ میری دوسری بیٹی اس کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ تھی، پر میں نے جیسے ہی اسے بتایا کہ میں تمہاری ماں ہوں اور میں تمہیں اپنے ساتھ لینے آئی ہوں تو وہ رونے لگی اور کہنے لگی، نہیں مجھے آپ کے ساتھ نہیں جانا، میرے بابا وہ ہیں، مجھے انہی کے ساتھ رہنا ہے۔ وہ اب جنزادی کی طرف اشارہ کرنے لگی۔ میں بہت زیادہ درد محسوس کر رہی تھی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میری بیٹی مجھ سے دور ہو جائے گی، لیکن جنزادہ مسکرا کر کہنے لگا، تم فکر مت کرو، میں نے اس کی بہت اچھی پرورش کروں گا۔ ہاں میں اسے تم سے ملوانے کے لیے تمہاری دنیا میں بھی لے کر آؤں گا۔ اس کی بات سن کر میں خاموش ہو گئی۔ میں اپنی بچی کو زبردستی اپنے ساتھ نہیں لے کر آنا چاہتی تھی۔ جیسے ہی میرا واپسی کا وقت آیا، جنزادہ مجھے ایک چھوٹے سے علاقے میں لے کر آیا۔ وہاں ایک لکڑی کا پرانا دروازہ لگا ہوا تھا۔ مجھے بتایا گیا کہ اس دروازے کو پار کر لو، تم اپنی بستی میں واپس چلی جاؤ گی۔ اس کی بات سن کر میں حیرت سے اس دروازے کو تکنے لگی اور پھر اپنی دونوں بیٹیوں کے ساتھ میں دروازے کے پار قدم رکھ چکی تھی۔ میری اپنی دنیا واپسی ہو گئی تھی اور یہ وہی علاقہ تھا جہاں میرے شوہر کا گھر تھا، پر اب میرے دل کی دھڑکنیں تیز تھی۔ اس جنزادے نے مجھے کافی ہمت دی تھی اور مجھے سمجھایا تھا کہ دیکھو تمہیں ہمت اور حوصلے سے کام لینا ہوگا، تم وہاں جاؤ گی تو تمہاری دنیا پوری بدل جائے گی۔ پر یہاں تو سب کچھ ایسا ہی تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے بس 2 پل کو زندگی رکی ہو۔ میں ابھی اس گھر کے سامنے کھڑی تھی جہاں میں نے کافی ظلم برداشت کیا تھا۔ میں پھر سے اسی ظلم کو دیکھ رہی تھی، اسی کنویں میں چھلانگ لگانے لگی تھی۔ میں کتنی بے وقوف تھی، دل میں یہی سوچ رہی تھی جب اپنی بیٹیوں کو ساتھ لیا اور دروازہ بجایا۔ 3-4 دفعہ دستک دی تھی لیکن کوئی جواب نہ ملا۔ جیسے ہی میں نے 4تھی دفعہ دستک دینے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو دروازہ کھل گیا۔ میرا شوہر سامنے کھڑا تھا۔ اس کا چہرہ لال تھا لیکن وہ غصے سے نہیں بلکہ اس کے آنسو بہہ رہے تھے۔ میرے دیکھنے پر وہ فوراً جذباتی ہو گئے، میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اندر لے آئے اور کہنے لگے کہ فرزانہ مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی، مجھے پتہ چل گیا ہے کہ آخر کیوں مجھے تم پر غصہ آتا تھا، کیوں میں بیٹیوں کے خلاف تھا، حالانکہ بیٹیاں تو اللہ کی رحمت ہوتی ہیں۔ میں نے تمہارے ساتھ بہت ظلم کیا، اپنی ماں کی باتوں میں آ کر تم پر زبردستی کی، میں تمہاری معافی کے لائق نہیں ہوں۔ وہ گڑ گڑا رہے تھے، میرے پاؤں میں پڑے تھے اور رو رہے تھے۔ یہ دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ مجھے وہی جنزادہ یاد آیا جس نے مجھ سے کہا تھا کہ جب تم واپس جاؤ گی تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ مجھے لگا جیسے یہ سب اس نے کیا ہے۔ تبھی میں گھبرا کر اپنے شوہر سے پوچھ بیٹھی کہ آخر کو آپ نے غلطی کا احساس آپ کو کیسے ہوا؟ میرے شوہر نے کہنا شروع کیا کہ جیسے ہی میں نے تمہیں مارا پیٹا تو میں واپس اپنے کمرے میں چلا گیا۔ کچھ دیر کے بعد میں نے باہر دیکھا تو تمہارا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ مجھے دل ہی دل میں بہت شرمندگی سی ہو رہی تھی، پر میری اماں نے مجھے حوصلہ دیا کہ بہت اچھا ہوا، اب تم دیکھنا ہمارا گھر خوشیوں سے بھر جائے گا، میں تمہاری دوسری شادی کروا دوں گی۔ اماں نے مجھے نئی خوبصورت لڑکی دکھائی اور یوں ہر دوسرے دن کوئی خوبصورت لڑکی میرے گھر آنے لگی۔ وہ میری توجہ اپنی طرف کرواتی، میری اماں کچھ نہیں کہتی تھی،
جبکہ میرا دل تمہاری طرف تھا۔ میں نے اپنی اماں کے ہاتھ پکڑے اور انہیں پیار سے کہا، اماں مجھے لگ رہا ہے جیسے میں نے بہت بڑی غلطی کی ہو۔ فرزانہ جیسی لڑکی مجھے پوری زندگی نہیں ملے گی۔ میں نے اچھا تو نہیں کیا کہ فرزانہ کو مار مار کر اس گھر سے نکال دیا۔ جب اماں نے بہت سختی سے اپنا ہاتھ چھڑایا اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ کیا کہہ رہے ہو شایان، اس نے تمہیں صرف بیٹیاں دی ہیں، اب دیکھنا تم دوسری شادی کرو گے تو تمہارے بیٹے ہوں گے، اور شاید تم بھول رہے ہو کہ وہ لڑکی کیسے آئی تھی، وہ بدلے میں آئی تھی، اس کے باپ نے خود بیچا تھا۔ اگر وہ اتنی خوش قسمتی کی علامت ہوتی تو اس کا باپ اسے ہمارے حوالے کیوں کرتا؟ یقیناً اس نے اپنے باپ کے ساتھ رہ کر بھی اسے کچھ نہیں بلکہ ذلت ہی دی ہوگی۔ تبھی مجھے ایسا لگا کہ میں غلط سوچ رہا ہوں، تم سچ میں ایسی تھی جیسی میری ماں مجھے کہتی تھی۔ پر پھر میرا دل کہیں نہ کہیں شرمندہ تھا۔ مجھے راتوں رات نیند نہیں آتی تھی، میں راتوں کو کروٹ لیتا رہتا تھا۔ تمہاری غیر موجودگی سے میرا دل تڑپ جاتا تھا۔ جب ہی ایک روز کے بہلانے کے لیے میں نے صحن میں جانے کا فیصلہ کیا، میں جیسے ہی صحن میں گیا وہاں میری اماں لمبی سی چادر کر کے باہر جا رہی تھی۔ رات کے 2 بجے میری اماں نہ جانے کہاں جا رہی تھی۔ یہ سوچ کر مجھے ہول اٹھنے لگا کہ میری ماں آخر کہاں جا رہی ہے، کیونکہ جب بھی وہ جاتی تھی تو مجھے اپنے ساتھ لے کر جاتی تھی، وہ اکیلے تو کہیں نہیں جاتی تھی۔ ان میں اتنی ہمت کہاں سے آ گئی کہ اس وقت وہ اکیلے کہیں پر جا رہی تھی؟ یہ سوچ سوچ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ مجھے لگا شاید ایمرجنسی میں میری ماں کہیں جا رہی ہے اور مجھے بتانا بھول گئی ہے، یا پھر مجھے اٹھانا نہیں چاہتی تھی۔ پر میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اماں کی حفاظت کے لیے ان کے پیچھے پیچھے جاؤں گا۔ میں نے جلدی سے گھر سے باہر نکل کر ان کا پیچھا کرنا شروع کر دیا تاکہ دیکھ سکوں کہ وہ کہاں جا رہی ہیں۔ پر میری اماں جدھر گئیں وہ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، کیونکہ وہ جگہ ندی کے پاس اس پہاڑی کے اندر ایک غار تھی۔ اس غار میں ایک عامل بیٹھا تھا اور میری اماں نے اس کے قدموں میں اپنا سر ٹکایا ہوا تھا۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میری ماں ایسا کرے گی۔ اماں نے ہاتھ میں ایک پوٹلی تھی، نہ جانے اس کے اندر کیا تھا۔ اماں نے جلدی سے وہ پوٹلی اس عامل کے ہاتھ پر رکھ دی اور عامل کو کہنے لگی، ہاں بلا ٹل گئی ہے، یہ سب کچھ تمہاری ہی وجہ سے ہوا ہے۔ اگر تم میری مدد نہ کرتے تو پھر وہ منحوس سایہ میرے بیٹے کے نصیب سے کیسے نکلتا؟ میں نے تو بہت بڑی غلطی کی تھی جو اسے خرید لیا تھا۔ کاش میں یہ سوچ لیتی کہ جس سے میں خرید رہی ہوں وہ مجھے کچھ سوچ کر ہی بیچ رہا ہے۔ شکر ہے کہ میں تمہارے پاس آئی تھی، اگر مجھے تمہارا پتہ نہ چلتا تو میں تمہارے پاس کیسے آتی؟ شکر ہے کہ مجھے تمہارا پتہ چل گیا تھا، میری سہیلی نے ہی تمہارا پتہ بتایا تھا۔ اپنی سہیلی کی مدد سے تو میں نے تمہارے پاس آئی تھی۔ تم بہت اچھے عامل ہو، تم نے میری بہت مدد کی ہے۔ جب عامل کہنے لگا، نہیں نہیں، یہ سب میری وجہ سے نہیں، یہ سب تمہاری اپنی وجہ سے ہو رہا ہے، بس تم ابھی بھی اپنے بیٹے کو وہی دم والا پانی پلا دیا کرو تاکہ تمہارا بیٹا تمہارا ہی فرما بردار رہے۔ ابھی بھی تمہارے بیٹے کے دل میں اس لڑکی کی یادیں نہیں گئی۔ تمہیں اگر پوری طرح وہ یادیں مٹانی ہیں تو وہ دم والا پانی تمہیں روزانہ اپنے بیٹے کو پلانا ہوگا۔ میری ماں نے جواب دیا کہ ہاں میں یہ کام کر رہی ہوں، اسی لیے تو صبح سویرے اپنے بیٹے کو ناشتے کے ساتھ وہ پانی دیتی ہیں جو کہ دم والا ہوتا ہے۔ میرا بیٹا بنا چون چرا کیے پی لیتا ہے۔ یہ سن کر تو میرا دل پھٹ گیا، ایسا لگ رہا تھا جیسے میرا دل حلق سے نکل کر باہر کو آ جائے گا۔ مجھے ابھی بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں پھٹی پھٹی نظروں سے سامنے والا منظر دیکھ رہی تھی، کیونکہ میری ماں کا چہرہ عامل کی طرف تھا، وہ مجھے نہیں دیکھ سکتی تھی، اور عامل بھی دوسری سمت کر کے بیٹھا ہوا تھا، اس کا رخ دوسری جانب تھا۔ میں یہ سب کچھ پیڑ کی اوٹ سے دیکھ رہا تھا۔ میں وہیں پر بیٹھا چلا گیا، دل سے پوچھ رہا تھا کہ میں کیا کروں؟ مجھ سے تو بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے۔ میں جیسے تیسے کر کے گھر آیا تھا۔ جیسے ہی میں گھر آیا مجھے اپنی ماں سے سخت نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ میری ماں نے مجھے وہی دم والا پانی پلایا اور یوں میں نے وہ پانی ایک جھٹکے سے فرش پر گرا دیا۔ میں نے اپنی ماں سے چیخ کر کہا کہ اماں یہ تم نے کیا کیا ہے؟ فرزانہ کو میری زندگی سے نکالنے کے لیے تم نے ایسے ایسے کالے جادو کرنے شروع کر دیے ہیں۔ سننے کے بعد ان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا تھا۔ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی کہ شایان تم مجھے بہت عزیز ہو،
وہ لڑکی ٹھیک نہیں تھی، اسی لیے مجھے یہ سب کرنا پڑا۔ پر دیکھنا، میں تمہاری شادی خوبصورت لڑکی سے کروں گی۔ میں نے اپنی اماں کو چپ کروایا کہ خبردار، جو کسی اور لڑکی کا نام بھی لیا، فرزانہ ہی میری بیوی تھی اور وہی میری بیوی رہے گی۔ میں اپنی ماں کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ میری ماں خود ہی شرمندگی کی وجہ سے اپنا بیگ اٹھا کر اپنے مائکے چلی گئی تھی۔ میں نے بھی انہیں روکنے کی کوشش نہیں کی، پر ان 2 دنوں میں سسکتا رہا۔ مجھے ایسا لگا کہ نہ جانے تم کہاں چلی گئی ہو۔ میں نے تمہیں بہت ڈھونڈا تھا۔ میں نے جیسے ہی شایان کی باتیں سنی، میں جذباتی ہو کر آنسو بہانے لگی۔ مجھے تو ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ میری اس ظالم ساس نے میرے شوہر کو مجھ سے دور کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا تھا۔ وہ کوئی عامل نہیں بلکہ وہ ایک نجومی تھا جو کہ یہ سب کام کرتا تھا۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ کوئی بات نہیں، میں جانتی تھی کہ آپ یہ سب کچھ خود سے نہیں کر رہے، یقیناً آپ کو کچھ ہوا تھا، اور اب میں شکر ادا کر رہی ہوں کہ آپ سب کچھ جان گئے ہیں۔ جب میرے شوہر نے پوچھا کہ تم گئی کہاں تھی، یہ بات سن کر میں نے اپنے شوہر کو اس جنزادی کی ساری سچائی بتا دی کہ کیسے مجھے اس کی موجودگی کا احساس ہوتا تھا اور کیسے اس کی ماں نے مجھے آگ سے جلانے کی کوشش کی۔ میرے شوہر نے جیسے یہ سنا وہ غصے سے پاگل ہو گیا۔ میں نے انہیں حوصلہ دیا اور کہا اب ان باتوں کو یاد کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن میں بس یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اس جنزادے نے ہی میری جان بچائی تھی۔ وہ جب میری ساس نے ہماری بیٹی کو ندی میں پھینکا تھا تو اسی نے ہی ہماری بچی کی بھی جان بچائی، اور اب وہ بچی اس جنزادے کے پاس ہے۔ یہ خبر سنتے ہی شایان خوشی سے چہک گیا۔ اسے تو یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کی دوسری بیٹی زندہ ہے، لیکن میں نے اسے بتایا کہ وہ ہمارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، بلکہ وہ اسی جنزادے کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، کیونکہ اس جنزادے نے اسے بہت پیار دیا ہے اور اسے اپنی بیٹی بنا کر رکھا ہے۔ میرے شوہر تھوڑا سا اداس ہو گئے، تبھی وہ کہنے لگے کہ ہاں، میں ایک اچھا باپ نہیں ہوں، میں باپ کے نام پر ایک دھبا ہوں۔ میں نے اپنی بیٹیوں کی پرورش ہی نہیں کی۔ اب خود کو کوس رہا تھا جب میں نے انہیں حوصلہ دیا کہ ابھی بھی وقت ہے، آپ خود کو سدھار سکتے ہیں۔ یوں ہم ایک نئی زندگی کے سفر پر نکل گئے۔ وہ جنزادہ ابھی بھی ہمارے پاس آتا تھا اور میری بیٹی کو مجھ سے ملواتا رہتا تھا۔